खुदा के लिए फुप्पो दरवाजा तो खोलें, रात के इस वक्त मैं कहाँ जाऊंगी। मैंने फुप्पो से मिन्नत भरे लहजे में कहा था तो वो गुस्से से बोली, मेरी तरफ से भाड़ में जाओ, बस अब यहाँ से दफा हो जाओ। मैं तुम्हारी नहुसत का साया मजीद यहाँ बर्दाश्त नहीं कर सकती। फुप्पो गेट बंद करके जा चुकी थी। मैं काफी देर दरवाजा बजाती रही, इस उम्मीद पर कि कोई तरस खाकर मुझ पर दरवाजा खोल देगा, मगर ऐसा नहीं हुआ था। मैं जाती भी तो कहाँ जाती, गेट के पास ही नीचे बैठ गई थी। चारों तरफ अंधेरा और खौफ का समा था। थोड़ी ही दूर दो मोटरसाइकिलों पर कुछ लड़के खड़े थे जो काफी देर से मेरी तरफ देख रहे थे। मैंने एक बार फिर से उठकर दरवाजा बजाना शुरू किया कि शायद दरवाजा खुल जाए, मगर ऐसा नहीं हुआ था। अब वो दोनों लड़के मोटरसाइकिलें थोड़ी नजदीक ले आए थे और मुझसे थोड़े से फासले पर खड़े होकर आपस में हंसी मजाक करने लगे थे। मैंने अपना दुपट्टा सही किया और हिम्मत करके गली के आखिरी कोने पर रहने वाली हसीना आंटी के घर की तरफ बढ़ने लगी। वो लड़के मेरे पीछे ही आ रहे थे। मैं जल्दी जल्दी चलते हुए हसीना खाला के घर पहुंची और दरवाजा बजाने लगी थी। काफी देर में जब दरवाजा बजाती रही, मगर दरवाजा बजाने पर किसी ने भी दरवाजा नहीं खोला था, क्योंकि उस वक्त रात के तकरीबन 12 बजने वाले थे। लड़कों में से एक लड़का मोटरसाइकिल से उतरा था और आकर मेरा बाजू पकड़ा और कहने लगा, कहाँ जाना है, आओ हम छोड़ देते हैं। मैंने चीख कर बाजू छुड़ाया था और वहां से दौड़ लगा दी थी। मैं तेजी से भागने लगी और वो भी मोटरसाइकिल पर मेरे पीछे आने लगे थे। दूर से एक गाड़ी आती दिखाई दी तो वो लड़के थोड़ा पीछे रुक गए थे। गाड़ी में से पुलिस यूनिफॉर्म में एक आदमी निकला था। उसने बाजू से पकड़कर मुझे गाड़ी में धक्का दे दिया और गाड़ी आगे चल पड़ी थी। मैंने देखा कि मेरे साथ दो और लड़कियां भी गाड़ी में बैठी थी जो काफी मेकअप किए हुए थी। कहानी में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे एक दरख्वास्त करना चाहूंगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आसानियां पैदा करें ताकि अल्लाह आपके लिए भी आसानियां पैदा करे। आमीन। अगले हिस्से में दो पुलिस वाले सामने बैठे हुए थे। मैं खौफ के मारे कांपने लगी कि मेरे साथ क्या होने वाला है। कहीं मेरी मुश्किलात बढ़ तो नहीं गई। वो पुलिस वाले हमें लेकर थाने आ गए थे। वो शायद मुझे कोई गलत लड़की समझ रहे थे। उन्होंने हमें एक जगह खड़ा किया और एक लेडी कांस्टेबल हमारी तरफ आई थी। मुझसे पहले वो दोनों लड़कियां खड़ी थी, तो पहले वो उनके पास आई और कहने लगी, कब से ये गलत धंधा करते हो तुम लोग। मैं रोने लगी, मेरी आंखों से आंसू बहे जा रहे थे। वो मेरे पास आई और कहने लगी, अब क्यों ड्रामा कर रही हो, ऐसे काम करते हुए शर्म नहीं आती तुम लोगों को। तो मैंने कहा, मैं गलत लड़की नहीं हूँ, मुझे मेरी फूफो ने घर से निकाल दिया था। वो गुस्से से बोली, ऐसे चक्कर किसी और को देना बीबी, हम पागल हैं। मैंने फूट फूट कर रोना शुरू कर दिया और लरसती हुई आवाज में कहा था, कसम ले ले मैं बुरी लड़की नहीं हूँ, मुझे मेरी फूफो ने घर से निकाला है। मेरे इतना कहने पर वो जो कांस्टेबल थी उसने जोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पर रसीद किया और गुस्से से बोलने लगी कि तुम्हें क्या लगता है हम लोग सारा दिन इसी तरह की कहानियां सुनते हैं। सच गुलवाने में 10 मिनट भी नहीं लगते। इससे पहले कि मैं मजीद कुछ कह पाती, वहां से एक थानेदार गुजरा जो एक लम्हे के लिए हमारे पास रुका था और कांस्टेबल से कहने लगा कि क्या मामला है। उसने कहा कि अपने लफ्जों में उसने सारा किस्सा गलत जबान इस्तेमाल करते हुए बयान किया था। थानेदार ने पहले दूसरी लड़कियों की तरफ देखा और फिर उसने मेरी तरफ देखा। मेरी तरफ देख कर कहने लगा, ये लड़की ऐसी नहीं लगती, थोड़ा हाथ हौला रखो। मैंने मिन्नत भरे लहजे में कहा था कि अंकल आप मेरी बात सुने, मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ, मेरी फूफो बहुत जालिम थी, उन्होंने मुझे घर से निकाल दिया था। आप मुझे मेरे घर छोड़ दें। जब मैंने उनके आगे हाथ जोड़े तो उन्होंने मुझे अपने कमरे में आने को कहा था। कांस्टेबल मुझे एक कमरे में ले गई तो वो सामने कुर्सी पर बैठा मेरी तरफ गौर से देख रहा था। फिर उसने मुझसे पूछा कि नाम क्या है तुम्हारा। तो मैंने जल्दी से बताया था कि मेरा नाम शीजा है और मेरे अब्बा का नाम सलीम है और मेरे अब्बा भी पुलिस में थे। ये सुनते ही वो थानेदार एकदम से चौंक कर उठ बैठा था और बोला, क्या नाम बताया तुमने अपने अब्बा का। तो मैंने दोबारा अब्बा का नाम बताया, सलीम अहमद। वो भी थानेदार थे। ये सुनकर उसने मुझे मेरे घर का एड्रेस बताया और पूछा कि क्या तुम वहीं रहती हो। मैंने जल्दी से कहा, हाँ वही मेरा घर है। उसने झट से उठकर मेरे सर पर शफकत से हाथ रखा था और कहने लगा, बेटा मेरे साथ चलो, तुम तो हमारी अपनी बच्ची हो। मैं कुछ भी ना समझते हुए फिर भी उसके साथ चल पड़ी थी। उसने गाड़ी निकाली और मुझे साथ बैठने को कहा था। उस वक्त रात के शायद 2 बज रहे होंगे। उसने मुझे एक बड़े से घर के सामने लाकर उतारा था। घंटी बजाई तो एक छोटे से लड़के ने दरवाजा खोला था। हम घर के अंदर आ गए, मुझे एक कमरे में ले आया और कहने लगा,
بیٹا آپ یہاں آرام کریں، میں ملازم سے کہتا ہوں کہ وہ آپ کو کھانا یہیں دے جائے گا، صبح ہوگی تو ہم صبح بات کریں گے۔ میں خاموشی سے بیٹھ گئی تھی، مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ کچھ دیر کے بعد ملازم آیا تھا، ملازم کھانا دے گیا تھا، میں نے تھوڑا بہت کھایا تھا اور بیڈ پر بیٹھ گئی تھی۔ نیند کہاں آنی تھی یہی سوچتی رہی کہ پتہ نہیں یہ کون ہے اور مجھے کہاں لے آیا ہے۔ اللہ سے دعا کر رہی تھی کہ اے میرے اللہ میرے حق میں بہتری کرنا۔ اسی دوران میرا ذہن ماضی کی طرف چلا گیا۔ پھپھو نسرین میرے ابا کی سوتیلی بہن تھی، وہ ابا کی پہلی ماں سے تھی، مگر ابا نے کبھی انہیں سوتیلا نہیں سمجھا تھا، ہمیشہ اپنی سگی بہنوں جیسا ہی پیار کیا تھا۔ ان کی شادی بھی ابا نے ہی کی تھی۔ میں نے جب ہوش سنبھالا تھا تو میں نے اپنی ماں کو نہیں دیکھا تھا۔ سننے میں آیا تھا کہ ابا اور اماں کی آپس میں نہیں بنتی تھی کیونکہ ابا بہت غصے والے تھے، اس لیے میرے نانا نانی نے اماں کی طلاق کرا دی تھی اور مجھے ابا کے پاس چھوڑ دیا تھا۔ میں نے دو ایک بار ابا سے کہا تھا کہ مجھے اپنی ماں سے ملنا ہے تو ابا کہنے لگے جس ماں نے پلٹ کر تمہیں دیکھا بھی نہیں اور میرے پاس چھوڑ کر چلی گئی تمہیں اس سے کیا ملنا۔ پھر میرے دل میں بھی چاہت پیدا نہیں ہوئی تھی۔ ایک رات ڈیوٹی پر ابا تھے اور کسی دشمن نے میرے ابا کو گولیاں مار کر ہلاک کر دیا تھا۔ اس دن مجھ پر تو جیسے قیامت ٹوٹ پڑی تھی۔ پہلے تو پھپھو آتی تھی اور مجھ سے دکھاوے کا پیار کرتی تھی ابا کے سامنے، مگر پھر اپنے دو بچوں اور اپنے میاں کو لے کر ہمارے ہی گھر آ گئی۔ شروع میں کہنے لگی تم اکیلی ہو جاؤ گی اس لیے ہم یہاں آ گئے ہیں، ہم تمہیں کسی کے آس پر نہیں چھوڑ سکتے۔ پھر انہوں نے میرے ابا کی ہر چیز پر آہستہ آہستہ قبضہ کرنا شروع کر دیا۔ پھپھا نے میرے باپ کے اکاؤنٹ تک خالی کر دیے۔ میرا اس گھر میں جینا دو بھر ہو گیا تھا۔ پھپھو نے میری پڑھائی بھی چھڑوا دی تھی اور سارا دن مجھ سے گھر کے کام کرواتی تھی۔ اب تو حد ہی ہو گئی تھی، پھپھو نے فریج کو بھی تالا لگانا شروع کر دیا تھا۔ ایک رات میں نے پھپھو کو چابی رکھتے ہوئے دیکھ لیا تھا تو اگلی رات میں نے تالا کھول کر کچھ پھل نکالے تھے کیونکہ پھپھو کھانا بھی اپنی مرضی سے تھوڑا سا ہی دیتی تھی۔ ایک دن میں غصے سے میں آ گئی اور غصے سے آگے پھپھو کے بول پڑی تھی اور اسی دن رات کو میرا پھپھو سے جھگڑا ہو گیا کیونکہ میں نے پھپھو سے کہہ دیا تھا کہ یہ سب کچھ میرے باپ کا ہے۔ بس پھر پھپھو کو غصہ آیا اور اس نے مجھے رات کے 10 بجے ہی دھکے دے کر گھر سے نکال دیا تھا۔ یہ بھی نہیں سوچا تھا کہ لڑکی ذات ہے، رات کے اس وقت کہاں جائے گی۔ اپنے ماضی کو سوچتے سوچتے میری رات گزر گئی تھی اور میری گھڑی پر نظر پڑی تو صبح کے 7 بج رہے تھے جب دروازے پر اچانک دستک ہوئی۔ میرے یس کہتے ہی ایک خوبصورت حلیے کی عورت کمرے میں داخل ہوئی تھی جو مسکراتی ہوئی نظروں سے میری طرف دیکھ رہی تھی اور قریب آ کر اس نے مجھے زبردستی اپنے گلے سے لگا دیا تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے اور میں حیرت کے عالم میں خود کو اس سے چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی کہ یہ سوچتے ہوئے کہ یہ عورت کون ہے اور میرے ساتھ ایسا کیوں کر رہی ہے اور رو کیوں رہی ہے۔ جب میں نے اس سے پیچھے ہٹ کر اس سے پوچھا کہ آپ کون ہیں اور آپ کیوں رو رہی ہیں تو اس نے آنسو بھری آنکھوں سے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا میں تمہاری بدنصیب ماں ہوں۔ اس کی یہ بات سن کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی اور میں نے تیزی سے کہا تھا کہ میں آپ کی یہ بات کیسے مان لوں کہ آپ میری ماں ہیں۔ جواب میں وہ بتانے لگی کہ تمہارے ابا بہت غصے والے اور شروع میں بہت آوارہ بھی تھے، دوستوں کے ساتھ شراب پیتے تھے اور پولیس میں ہونے کی وجہ سے ان کے دن رات کا کوئی پتہ نہیں چلتا تھا۔ میں اپنے اماں ابا کی اکلوتی بیٹی تھی اور لاڈلی بھی تھی، مجھے ان کے ساتھ یوں رہنا بہت مشکل لگ رہا تھا، اس لیے ہمارے جھگڑے شروع ہو گئے اور جھگڑے اتنے بڑھ گئے، پھر تم پیدا ہو گئی تو میں نے مزید جھگڑنا شروع کر دیا کہ اب انہیں سدھر جانا چاہیے اور میں جھگڑ کر اپنے گھر آ گئی، جس کے بعد تمہارے باپ نے تمہیں مجھ سے لے لیا اس امید پر کہ شاید میں واپس آ جاؤں گی، مگر میں اس وقت اتنی خود غرض ہو گئی تھی کہ میں نے تمہارا بھی نہیں سوچا اور ان سے طلاق لے لی۔ پھر میری شادی میرے تمہارے ساتھ جو آئے ہیں انکل ان سے، وہ میرے کزن ہیں، ان سے ہو گئی تھی۔ شادی کے بعد ہم نے تمہارے ابا کی بہت منت کی کہ وہ مجھے تم سے ملنے دیں، ایک بار تمہیں دیکھنے دیں، مگر وہ کسی صورت بھی راضی نہیں ہوئے۔ میں نے خود غرضی کی تھی اور اولاد کی قدر نہیں کی، تو اسی وجہ سے اللہ نے مجھے دوبارہ اولاد سے نہیں نوازا اور یہ انسپیکٹر دلشاد جو تمہیں یہاں لے کر آئے ہیں، انہوں نے جب تمہیں دیکھا اور تمہاری شکل بھی انہیں مجھ سے ملتی جلتی لگی اور جب تم نے انہیں اپنے ابا کا نام بتایا تو وہ تمہیں پہچان گئے تھے اور یہاں لے آئے تھے۔ اس عورت کی آنکھوں کی سچائی دیکھ کر مجھے یقین ہو گیا کہ وہ حقیقت بیان کر رہی ہے۔ جذبات سے لبریز ہو کر وہ کہنے لگی کہ اب وہ اپنی بیٹی کو خود سے دور نہیں جانے دے گی اور شاید اس کی دعا قبول ہو گئی ہے کہ اللہ نے اس کی جھولی میں اس کی بیٹی کو ڈال دیا ہے۔
ساتھ ہی وہ مسلسل مجھ سے معافی مانگ رہی تھی۔ مجھے کافی عرصے بعد اتنا خالص پیار ملا تھا، سو میں ان کے گلے لگ گئی۔ انکل دلشاد کے کہنے پر اب میں انہیں ابا کہتی ہوں۔ وہ دونوں سچے ماں باپ کی طرح میرا خیال رکھتے ہیں۔ ہم نے پھپھو پر قانونی کارروائی کی اور ابا کی جائیداد کا کافی حصہ واپس لے لیا۔ برائی کا انجام ہمیشہ برا ہی ہوتا ہے۔ ایک حادثے میں پھپھا کی دونوں ٹانگیں ٹوٹ گئی تھی اور وہ جو میرا گھر ہتھیانے کے چکر میں تھے اپنا بھی گوا بیٹھے تھے کیونکہ ان کے بھائی نے اس پر قبضہ کر لیا تھا۔ اسی طرح خود غرضی اور برائی کا انجام ہمیشہ برا ہی ہوتا ہے۔